ٹو ویلر چلانے والے ہیلمٹ گڈھا ہیلمٹ ڈالنا بہت ضروری ہے, اور ڈرنک اینڈ ڈرائیونگ سے گاڑی چلانے کا انہوں بہت ادھر ادھر ایکسیڈنٹ ہو رہے, ان کے قانون مطابق فائن ڈال رہے ہیں ہم لوگ, اور کار ڈرائیونگ کرنے والے سیٹ بیلٹ ڈالنا ضروری بہت ہے, اور انہوں بھی ڈرنک اینڈ ڈرائیونگ سے کار چلانا ادھر ادھر ایکسیڈنٹ پارٹ ڈیتھ ہو رہے, اس لیے لوکا میں ہم ونتی کرتے ہیں ڈرنک اینڈ ڈرائیونگ کر کے گاڑی نہیں چلانا بہت ضروری ہے.